سونے کرا تے چلو تے پہلے وال سے کھچی اینو سب جا اے پر لے لو سونے اینا سون سکھ ہوندا تے مڑ کے آیا جی مس اللہ بھائی دا بھو مت نہ ونجو او بھائی کرے سبان اڑی جو دی نال سنگنا فخر پکھڑ شالور پکھڑ دا لکھوالیا بھائی جان سمجھا صحیح راجا محمد اکرم مرحوم چکوا جناب دادا سارے کو سارے ساڈے بوٹھو سارے ہلو تھوڑی پیچھے ونجو نہیں سر مہربانی کرو مرنا ہے بڑا نا بھائی ہن نوکری دا مسئلہ جی دانے سارے کو دے بلبلے پاکستان دار حسن پاکستان چوہدری افضل ممبر ہے شاہ چک پھوڑ دا بھائی یادے وفا بابا اسلم ممبر ہاں چک پھوڑ Hey!
بھائی جان مہربانی کرو فاطو بندے پنڈ خالی کر دو ہلو ملک شاہ دی ہاں بھائی صاحب بکوار مبارکاں کیا بات ہے او وا جی وا راجا صاحب رئی صاحب بکوار جناب دی طرفو دانا پکڑ دے کمیا پھر دے مغلی 2000 روپے نام بڑی مہربانی جی بھائی اکڑے جو فاطو بندے اٹھو یار ہلو خولی صاحب آنے آپ کی دلازی مار کر دو یار ہلو جے دال لگے بسم اللہ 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 فخرے پکھر دے کامیاب کرا دے مبارک 5000 روپے بنائے لو سر بہت مہربانی جی جان لگا جناب نائک ماما نے افتخار پپو اپ ڈھیری جناب دا مالک دی جوڑ بسم اللہ نائک افتخار پپو اپ ڈھیری نے جی راگی چوہدری جاگیر کھڈوا میرپور منگا کرائیے دین شاہ پوریا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ دا ڈھیری اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ دا ڈھیری اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ زندگی دراز جناب کیا بات ہے اے ملک محمد داد منشا بدلکا جی جی دار لگے جناب محمد زمان مانی آپ سے درد آباد میں پلے اندر دان شاہی قصائی رئی صاحب پھوڑ دا باقی گنگا چکوال چولی فراسی کرائی ہری اللہ سر ملا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بلے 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 زندہ باد زندہ باد ہمارے منشا خان رئی صاحب لگا جناب دی طرفو فخر بکر دے کامیاب کرا دے مبارک 5000 روپے نام بہت مہربانی بسم اللہ بھی نہ لگے نہ بھی نہ لا بسم اللہ اے مثال لطیف باقی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ زندہ باد زندہ باد یار مہربانی کیتی کرو جڑا ساڈے کول آندے تو بیٹھ جایا کرو ٹریکٹر والے صاحباں اوڑی گئے جی دال سی نام ملک تاہر ایسا بربر جناب دال شاہین بربر ادھر بلے دال نام ملک ظفر آپ کھائی دا ٹریکٹر والے صاحباں اوڑی گئے یار ملک میاں محمد آفا کروان لگے تو پہنچ پائے جی دان جوڑیں گے جناب راجا محمد انور رئی صاحب آڑی جناب دان چٹا کبوتر جی دان جوڑیں گے جناب تھندا راجا چادری غلام عمر مروم رئی صاحب جگہ کھا چادری باقر رضا رئی صاحب جگہ کھا زیر سر پرستی چادری دار محمود رئی صاحب جگہ کھا جی دان جوڑیں گے جناب سابا کنگ دان ماری اللہ جی دان دے سارے مواد جگہ کھڑی ہو تھندا راجا دان جگہ کھڑا لا چودھری باقر رضا رئی صاحب جگہ کھڑ چودھری اسد آباد رئی صاحب جگہ کھڑ زیر سر پرستی چودھری تار محمود رئی صاحب جگہ کھڑ بھائی پیچھے ہلو تھوڑی پیچھے ہو جو ہلو جی یار مہربانی کرو بھاندا راجا دان جگہ کھڑا لا چودھری باقر رضا رئی صاحب جگہ کھڑ چودھری اسد آباد رئی صاحب جگہ کھڑ جی یا اللہ خیر جی دال سنگھ ناب جگہ کھڑا لا جی دال سارے کوارے جگہ کھڑا لا جی ملک میاں ممن موسیٰ لے گر آواز سنتے لگی تے پہنچو اندرے بلے دا جناب انمول وان ملک محمد زمان ممی آچی نیدہ بارے بلے دا جناب تھاندا راجا بکرا تھالا سی علی علی کی تی کر ہر مشکل حل ہسی پانچ نارے پائی تنی سمل
رشيد أبان دا نگٹی علی کل پہنچ بھائی جے زبار فتح خان آپ کا سال جناب دا دان بجرا کر سالیا لگے دے آگیا جی جے دان جناب جبنے گئے نکاح پتھان ماری اللہ جے دان جبنے گئے جناب ایم سولن خان بھی اللہ اور تھانے دار غلام حیدر رئی صاحب چاملی ملک طاہر رئی صاحب بھر پر جناب دادان شاہین بربر اور دربل دادان جناب ملک زفر آف خائی دا ہاں ٹھیک ہے دیکھو درہ امرو دل درہ میں بکھو ایک منٹ دان نہ لوے اللہ دی پین نکل گئی چاچا اور دھروں کے کھڑے آ چاچا ٹائر پارٹ سی ہے اچھو بچھو دے ہو اینا ہوری ہوتا ہے ایک اوڑی ہور مارے آ مہربانی کرو جیدان سارنگ وارد راجہ محمد انور رافانے جناب دمار کی دیجو ہمارے راشد رئی صاحب خیر جناب دمار بھی بہت چکا بڑی مہربانی محمد خان کسی جناب دان کسی علیہ السلام کو آنے آئیے مہربانی کرو جی دان لگے جناب راجہ محمد انور رئی صاحب آنے شہدی ریحان جھالو آئی باغی فرزند فخر پاکستان ملک شکیل کرائی ملک عامر بسم اللہ راجہ محمد انور رئی صاحب آنے جناب دان چھوٹا کبوتر اندر پلے دان کے جناب بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ دان والے بسم اللہ ہائے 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 بسم اللہ زندہ باد زندہ باد بھائی اکبر چودھری اکبر گولا سے مگر آواز سنتے ہو اندر بلے دان جناب ملک ایوب آپ سے دیدہ مار دان جناب ٹھکرال وان دان کرسانیہ بسم اللہ جی بسم اللہ زندہ باد جی دان جناب نکاح پٹھان اور دان ساوا کنگ ماری والا چودھری باز خان ماری عمر صاحب ماری جناب زمال کی پیجو دان جگڑا کا جناب فخر دلا چکوال دان فتنہ اور فسادی چودھری سجاول کہوں چودھری فیصل کہوں نا فرمال دان جناب زمال کی پیجو جی دان جگڑا کا جناب بہار پاکستان دان ساوا چاولی والا لا دان بدر والا ملک راشد رئی صاحب ادھر حاجی سے جی دان جوڑے گئے جناب حاجی صفدر سرمیلا رئی صاحب کا ساتھ آؤ بھائی یہ دان پڑے تو باہر لاؤ مہربانی کرو ہلو چودھری رفیق ٹھکر آف دا مین جناب دار بار اندر بنے دان چودھری نشان رئی صاحب اینڈ دا چودھری فتح خان والے عمر صاحب کرسال چودھری اقبال والی آپ کرسال جناب زمان کی نجور سڑے گھوڑ دے بھائی یہ پیڑے جو فالتو بندے مہربانی کرو یار فالتو بندے مہربانی کرو حد جل ختم کرو جی دان جگڑا کا جناب پرنسا خدروال اور دان پرائیڈا خدروال فخر پاکستان مدک نظیر وانا جھانڈا ڈاکٹر خدر یاد سنانا خدروال بسم اللہ
ਜੀਦਾਂ ਜੁੜਗੇ ਜਨਾਬ ਆਣਾ ਬੱਲਾ ਲਾ ਆਉਂਦਾ ਥੱਲੂ ਬੱਲਾ ਲਾ ਜੀ ਤਾਂ ਜੁੜਗੇ ਜਨਾਬ ਪਟੋਲਾ ਕਰਸਾਲੀਆ ਚੌਧਰੀ ਦਰੇਸ ਰਹੀ ਸਾਹਿਬ ਕਰਸਾਲ ਚੌਧਰੀ ਕਾਸ਼ੀ ਰਹੀ ਸਾਹਿਬ ਕਰਸਾਲ ਦਾਦ ਐਫ 16 ਡਬਾ ਲਾ ਜੀਦਾਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਕੰਜਲਾ ਮਿਸਰੀ ਵਾਲੀਆ ਪ੍ਰਿੰਸਾ ਥਾਣਾ ਚੌਂਤਰਾ ਚੌਧਰੀ ਇਮਦਾਦ ਰਹੀ ਸਾਹਿਬ ਮਸਰੀਆਲ ਜੀਦਾਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਫਤਿਹ ਖਾਨ ਮਰੂਮ ਰਹੀ ਸਾਹਿਬ ਕਰਸਾਲ ਜਨਾਬ ਦਾ ਮਾਲ ਕੀਤੀ ਜੋ ਵਾਗੀ ਕਿੰਗਾ ਚਕਵਾ ਚੌਧਰੀ ਫਰਾਸ ਬਰਾਈ ਸਦਾ ਬਹਾਰ ਚੌਧਰੀ ਇਮਰਾਨ ਗੋਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਚੌਧਰੀ ਇਮਰਾਨ ਅਬਾਸ ਸਾਹਿਬ ਕਰਸਾਲ ਚੌਧਰੀ ਇਮਾਮ ਵਾਲੀ ਕਰਸਾਲ ਬਿਸਮਿਲਲਾ
جمشید جھنڈا رئیس آمیں گا سمیدار نواز جھنڈا رئیس آمیں گا ہلو ہلو یار سامنے ہلو بنو ہلو بنو کرو یار پیچھے بنو واہ بھائی واہ جی نادے سانے کوار دے ماری والا چوری نواز خان مرحوم رئیس آم ماری چوری باز خان رئیس آم ماری چوری نواز خان آم ماری جناب دیوان کی لیے سانے کوار دے چوری بادشاہ مرحوم رئیس آم ماری چوری نواب خان رئیس آم ماری جناب دا مالکی دی جوڑ سانے کوئنٹے بھائی جان دانا لے سبان مہربانی کرو یار لے نشنا بڑاؤ خدا دے بندیو مہربانی کرو یار دان سیر سیر لاؤ سومیدار کو دین سے مہربانی جناب آواز پاکستان دا ناتول جھنڈے والا سوبیدار نواز جھنڈا رئیس آمین ملک ممتاز جھنڈا رئیس آمین ملک جمشید رئیس آمین جناب دا نندر بار دا جناب بابا مومن خان آل دا کانیاں دا اے مہربانی جناب چوہدری امتیاز رئیس صاحب مصریال اپنے دند دے کامیاب پھر مبارک 2000 روپے نا بہت مہربانی لالا خان جی جی دا لکسی جناب پاک مشہدی بابا سید شفقت شاہ صاحب آپ جھامرا جناب دادان چنتا کچھیا لدی جی دادان چنتا کچھیا لدی جی بھائی مہربانی کرو لگے تراش گھنٹ کرے سو دسان کو تان دسی آر مہربانی کرو یار پانی دارو پانچنی سو لکھ دارو لگے ماری اللہ چوری نواب خان رئیسا ماری جناب زمان کی دیجو آگی ملک اکرام رئیسا بھوک میں علی کرائی حاجی اللہ سر میں لگا بسم اللہ یا ماری اللہ جناب چوہدری ناصر حسین رئیس صاحب ڈاب جناب دان بار لے پلے اک سولا اندر دان جناب پٹولا کرسا لیا چوہدری دریز رئیس صاحب کرسا چوہدری کاشی خان رئیس صاحب کرسا بھیا جی بھائی جی سیا سن رئیس صاحب کرسا آپ ڈاب جی جی عاشق حسین مرحوم رئیس صاحب ڈاب آج نے جل سدا خوبصورت جو دان پٹولا کرسا لیا دان اک سولا دبالا جی جناب بھائی جان مہربانی کرو خدا دیو بندیو جی ملے غلام مصطفی رئیس آمینگر جناب دادان جی باقی جو رکشو کر کرائی شانی کا ہوتا آمینگر بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ لال میمرال بسم اللہ بسم اللہ زندہ باد بھائی اپنے جو فالتو بندے مہربانی کرو یاری جے ملک نواب خان فلطان جو لیتا ہے جگہ کھڑی آن کی دعوی انہوں نے لگی بھائی ہلو نواب خان فلطان اب بھائی مہربانی کرو خدا نے اپنے ہو او کتنی دسی رہنے ہو کہ یہ کیا خدا نے اپنے ہو واہ بھائی واہ جی دان لکسی جناب دانتا سلطان جی دان کتولا کفالیا دانتا سلطان کفالیا چوری کاشی آپ کا ساتھ چوری تریز آپ کا ساتھ بردان جناب چوری ناصر حسین ہاں
حجی احسان خان خمانا دھرامی دا تھاندار غلام حیدر آف جاوری وادی دین آف چکوان جاوری فراسر کرائی سنا مہان جاوری مران بولا جاوری اتشام حیدر آف جاوری بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جاوری اللہ بسم اللہ بسم اللہ زندگی درا جناب کیا بات ہے جیدان چٹا بلانا صدرانا گڑی ہے اور دان جناب گڑی اللہ دعا کراوا تاسا جیدان ساوا کے یماری اللہ علیہ السلام دعا کراوا تاسا بھائی میں بنجو ہلو بھائی اکبر بھائی اکبر اے فاتو بندے اٹھاؤ جی تو پیڑے جو بندے اٹھاؤ اے پر رشی جیدان لگا جناب پاک مشاہدی سید شفق شاہ جمرہ دان چٹا کسی اللہ جی اندر بلدان خوفت جنی اللہ بسم اللہ واقعی فرزندے فخر پاکستان ملی شکی چھاننا کرائے ملک عمران صدر کیا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جناب بلو اور دان چولی نواز شلی خان رئیس آبان کا سر جناب دماغی بھائی ہلو ہم بزرگا ہلو ہم نے ہو خدا تو اللہ دے اللہ دے نبی نواز تا دے میں بھائی او یار اللہ نے کہا لے کہ میں نے کھلو میں خدا نے بنے کے بولی مدرسا واہ اللہ بھی پیاری جی دان شانے گواتے دان فتنہ اور دان فسادی چودری سجاور کا ہون چودری فیصل کا ہون رئیس آفٹرمال فخرے بلا چکوال دان فتنہ اور فسادی جی دان سجاول خان کا ہون چودری فیصل کا ہون آفر روال جناب نمال کی دیو جی دان ایپ سولر ڈبالا دان پڑولے کا ساری ادو اکرا واتا اس میں جی جی ہلو اللہ جہاں کیڑی شہر ہے پٹھواری دا کھانا بکیڑی شہر سے کی بہن نہیں دے سب بہن نہیں آتی اسار ہلو بزرگوں اور یہ پچھو بندی جار ہلو بندی ہو او نان کے آنے ہو خدا رہے بندی ہو تو سپہ لی لینج کھلو گے ہو واہ بھائی واہ جی دادا واضح تا لگا گڑی اللہ دا چٹا ولارا صدرالا اے نشانہ دو اکرام آتا اسے جی دادا گڑی را فخر دلا چکوال دان فتنہ اور فسادی چودری سجامل کا ہون چودری فیصل کا ہون رئیسہ فٹروا باگی کی گا چکوال چودری فراسر کے رئیسہ مہار چودری مران بولا بسم اللہ دان فتنہ اور فسادی دان فتنہ اور فسادی بسم اللہ جناب کیا بات ہے چودھری سجاول خان کا اوٹ مبارکہ چودھری فیصل کا اوٹ جناب آن مبارکہ مالک مشتاق والا نام خامی اسٹارنگ پوائنٹ موجودی جی دان لگے نا چھلو دان کالا بادل بسم اللہ جی بسم اللہ دان چھلو دان بسم اللہ بسم اللہ جی دان ماسٹر شکیل جانا مرید بارے پلے اندر دان خرابی اللہ ملک والا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ یار مہربانی کرو ہن بندے اٹھ وجے یار دار بلو اور گجرات کے پچھلے سرے تو لگسی جی دان جوڑے گئے نام سخی شاہ زین جوڑ بیٹ رکھ دے یاد رہی شاہ فٹروال فخر پاکستان ملک نصیر آباد چھڑنا جناب دمار کی ادی جوڑی جی
جي جي دان شہزادہ اور دان حسن دان
نان دتائے کلندر جوڑ انشاءاللہ پچھلے سر ملک سے بھیا دے وفا چولی سلطان محمود مرحوم رئی صاحب جگہ ہے چولی تار محمود رئی صاحب جگہ خدا مال کی بھی جوڑ حسین خان وقت دا وزیر اعظم اور دان نکا شہزادہ جی دان آوازے بھانے سارے کوان دے جی دان جناب ساوا کی کور نکا پٹھان ماری ہے روی دعا کرا سارے کوان دے جی بھائی لگے تو راش کے نیسا مہربانی کرو دان دو اگر آئے سٹانے کوان دے ہم سولہ ڈبالا دان پٹو لگر سالیا جی دان لکشی جناب آباد پاکستان دان ارتگل کھڑے آلا بار دان جناب آبا غلام آمد آب ہو کالیا داخلی تلہ گنگ دا جی دان سٹانے کوان دے نگا پتھان ماری آلا بھائی مہربانی کرو نمبر وار دان لاؤ یار خدا دے بندے ہو گلے تے کے بڑھائے بنے اللہ کے جناب آری اللہ چولی نواب خان رئی صاحب آری جناب نمال کی دیدو چولی بال خان مرحوم رئی صاحب آری بسم اللہ باقی کنگا پاکستان مالک اکرام کرائی حالی عزاز فرمیلا بسم اللہ اور یار انہیں پڑے فالتو بندے میں کیوں کیوں نہ اٹھتے یار بھائی جان مہربانی کرو یار او خدا دے بندیو جی دان نواز پاکستان چھڑے والے سٹارنگ پوائنٹ دے جی دان ایم سولہ ڈبالا دان پٹولا کر سالیا آج دے جل سدا خوبصورت جو بسم اللہ بھائی اپنے جو فالتو بندے مہربانی کرو
دان دنیا کا جناب اٹھائے کلندر جو دان حسنِ خان اور دان جناب نکا شہزادہ چودری تار محمود رئی صاحب جگہ کھڑ چودری آسف محمود رئی صاحب جگہ کھڑ جناب دوال جی دان ملال ہے نشانہ سر و سر لگسی چودری باشی خان رئی صاحب آلکسا چودری غلام عباس علمارو باشی خان جی دان لگا جناب نفیسے دان اور دان چلو چودری باشی خان رئی صاحب آلکسا جناب دوال کی بیجو راگی چودری گلفام آب آ رہا ہے دین شاہ پوریا بسم اللہ بسم اللہ کرے محمد نوان جنرل رئیس آمینگر جناب دادان دن شاہ تو اکرام آتا اسی جی بھائی جانے لگے در اشنا بڑا خدا دے بندیو مہربانی کرو پیچھے ہو جاؤ یار جی دان لکسی جناب اس نے کرسال چودری نور زمان بانا رئیس آب کرسال بھائی آدھے وفا چودری امیر زمان بانا رئیس آب کرسال اگر پلے دان جناب چودری نصیر آب چاک ہوندہ جی دان لگے جناب چودری نوان اشنا بڑا اب بھائی کے کریں دے ہو چودری نواز اشرف مردار رئیس آموری چودری اشرف مردار رئیس آموری دمال کی دیدان سارے پوائنٹے دی دیدان لگا جناب اس نے کرسال چودری نور دمان بھانا رئیس آب کرسال دبار اندر بلدان جناب چٹاک کبوتر دان چودری نصیر رئیس آب چاک بھارنا ماغی کے گرمیشیا ملک افزد جدرہ کھرائی حادی اللہ سرمیلا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ فاغی فخر پنجاب علی محمد خان بسم اللہ دان کر سالیہ بسم اللہ بسم اللہ رکھتا ہے زبان علی جو یا دی آجی سازن سرمیلہ کر ساز جناب دان دو اگرہ اسٹارٹنگ پوائنٹ دی بڑیا میں بڑیا کدھ لڑکائی پھرتا کہتا ہی جی چودری نواز اشرف مردار رئیس مرید جناب دادان بار پلے اندر دان چودری اشرف مردار رئیس مرید جی مہربانی جناب والے نبی اولاد علی پیر سید نثار قاسم جو جی سرکار قبلہ شاہ صاحب اللہ پاک ذات کی زندگی دراز فرمائے بہت مہربانی ممنون جناب سید نثار اسد کاظمی سرکار جی حاجی صاحب سرمیلا صاحب رئیس صاحب کرسا جی دان اسٹارٹنگ پوائنٹ حاجی صاحب سرمیلا رئیس صاحب جی دان لے کے کرسا لیا حاجی صاحب سرمیلا رئیس صاحب کرسا اندر دان بلو چولا باقی بلو بسم اللہ کرا آیا کل سالی آیا بسم اللہ کرا بلے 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 بسم اللہ کرا آیا کل سالی آیا ہائے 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 شاہ بھائی کاری صاحب بھائی امیر حمدی کے لئے لکھے بلا سکتا ہوں ہائے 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 ایک اون بھی ایک بات پایا بتا جی ہر حمد اللہ بتا ہے کل بھائی رائش کھوڑ کے گھٹاوا مہربانی کرو آ لگے تو ہلو بھائی رائش گھٹائے سو دلان کے چکے کھانا لگا لگسی مہربانی کرو پچھے ہو جو سر مہربانی کرو سر مہربانی پچھے ہو جاؤ ہلو جی دان لگا جناب چودری نواز اشرف مردار ایسا مرید بالے بلے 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 دان جناب چودری اشرف مردار ایسا مرید راگی کے گا چکوا چودری فراست بلانا کرائی سلطہ بہار چودری بنانے
ਸਾਕਿੰਗ ਨੰਬਰ 17 ਬੰਦਾ ਆ ਰਹੀ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਦੇ ਲੈ ਭਾਈ ਮੋਬਾਈਲ ਲੱਤਾ ਇੱਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਅਸ਼ਰਫ ਅਲੀ ਖਾਨ ਰਈ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲ ਕਸਰ ਦਾਲਕ ਸੀ ਜਨਾਬ ਅਤਾਏ ਕਲੰਦਰ ਜੋਰ ਹੁਸਨੇ ਦਾਨ ਔਰ ਦਾਨ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਚੌਧਰੀ ਤਾਹਿਰ ਮਹਿਮੂਦ ਰਈ ਸਾਹਿਬ ਜਗਤ ਖੈਰ ਚੌਧਰੀ ਆਸਿਫ ਮਹਿਮੂਦ ਰਈ ਸਾਹਿਬ ਜਗਤ ਖੈਰ ਜਨਾਬ ਕਮਾਂਡੀ ਦੀ ਜੋਰ ਪਿਛਲੇ ਸਿਰੇ ਨੂੰ ਦੱਸੀ ਜੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤਲੇ ਚਿਕੁਣ ਮਾਰੀਆ ਕੀ ਕੀਤਾ ਨੇ ਵੱਡਿਓ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਣ ਬੈਠੋ ਮੈਂ ਵੱਜੋ ਤਲ ਮੈਂ ਵੱਜੋ ਮੈਂ ਵੱਜੋ ਭਾਈ ਆਣ ਕਾ ਲਿਆ ਹਲੋ ਭਾਈ ਭਾਈ ਸੁਖੀ ਨੇ ਐ ਭਾਈ ਹਲੋ ਚਾਚਾ ਪੰਗੜੀ ਵਾਲੇ ਮੈਂ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਵਾ ਭਾਈ ਆ ਸਟਾਈ ਵਾਲੇ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਕਰੋ ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਨਾ ਜਗਤ ਖੜਾ ਲਾ ਅਤਾ ਇੱਕ ਲੰਦਰ ਜੋੜ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਨਾਮ ਔਰ ਨਾਮ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਜੀ ਆਇਨੇ ਜਲ ਸਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜੋੜ ਸਮਾਜ ਜੋੜ ਮਾਲਕੀ ਅਦੀ ਜੋਰ ਚੌਧਰੀ ਤਹਿਰ ਮਹਿਮੂਦ ਰਈ ਸਾਹਿਬ ਚੱਕ ਖੈ ਚੌਧਰੀ ਆਸਫ ਰਈ ਸਾਹਿਬ ਚੱਕ ਖੈ ਜੀ ਭਾਈ ਜਾਨ ਮੈਂ ਵਜੋ ਜੀ ਦਾ ਲਕਸ਼ੀ ਰਾਜ ਚੱਕ ਖੜੋ ਲਾ ਪੰਜ ਨਾਰੇ ਪੰਜ ਤਨੀ ਸੋ ਰੱਖ ਨਾਰੇ ਹੋ ਜੋ ਮੈਂ ਲਾਈਵ ਚਲਾਈ ਆ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਈ ਯਾਰ ਉਹ ਮੋਬਾਈਲ ਹੈ ਜਸ